کرے گا کہ پاٹھا کے لوگ کی باتیں کر رہے ہیں اگر اللہ نہ کرے آپ لوگ کے ساتھ ہوتا تو اسے بہت زیادہ ہو جاتا ہے ایک چھوٹی سی اسٹیٹمنٹ پر علی کے اتنا ریئیکشن آیا اتنا تو ہم نے پورے اس میں وہ بربادی کے بعد نہیں کیا آپ صحیح بات کر رہے ہیں لیکن جب وہ یہی ساوری نے دیکھا یہاں پر بچے میں جو تو اس پر اتنا ریئیکشن نہیں آیا پاٹا میں یہاں پر امریکہ داخل ہو کر ہم لے کر دیتے ہیں اس پر تو یہ ریئیکشن ہو کر نہیں دیکھا یہ ریئیکشن صرف تب کیوں نہیں آیا جب پنجاب کا پورا وزیر اعلیٰ جب پورے پنجاب کی نمائندگی کر رہا تھا خطوط بھیج رہا ہے اسامہ کو کہ آپ پنجاب کے علاوہ جہاں پر بھی دھماکہ کرنا چاہیں کر دیں یہ ریئیکشن مطلب تھا اگر آپ دیتے تو اس وقت بھی آپ باقی بات خود علی وزیر نے یہ کلیئر کر دی میں کوئی بھی پنجاب میں کسی عام آدمی کے موت کے لیے خواہش مند ہی نہیں ہوئی کیوں ہم ایک بندہ جس نے خود درد دیکھا اولاد سے دیکھا وہ کسی اور کھلا سکے وہ چھوڑ کے نہ ہو گیا صحیح بات ہے ہم نہیں چاہتے ہم نہیں چاہتے کہ اس سرزمین پر یہ تو پاکستان ہے دنیا کے کسی بھی انسان کو بھی ہم نہیں چاہتے ہیں کہ وہ مارا جائے اس کو کوئی ایک تھپڑ بھی نہ دے لاہور میں یا اسلام آباد میں یا ملتان میں آپ لوگ فکر نہ کریں کوئی ایک ہی تھپڑ دے تو انسان ہم انسان کی بات کریں میرے انسان کی بات کریں ہاں کیوں اللہ نے پیدا کیا اللہ نے زندگی دی تو کیوں اس کو تنگ کریں ہم اس چیز پر یقین نہیں رکھتے اگر ہزاروں ٹھیک بات ہے ہزاروں اچھی بات ہے اور مطالبات کو چھوڑ کر ایک بات کے پیچھے پڑنا تو اس چیز کا مطلب ہے کہ بہانہ ڈھونڈ رہے تھے کہ بہانہ ڈھونڈ رہے تھے میں نے میں نے کل لائیو ویڈیو کی اردو زبان میں کی ہے میں پشتوں کو پشتوں میں سمجھا سکتا ہوں لیکن آپ سب کو سمجھانے کے لیے میں نے اردو میں بات کی اور آپ ان کو صحیح طرح سنے اس میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں ریئیکشن میڈیا پر 2018 میں گول نیوز پر ایک پٹی چل رہی تھی جس میں کہا جا رہا تھا کہ منظور کا بھائی نسیم 2008 میں لوگوں کو ہم لے کے فلم دے رہا تھا صحیح نسیم کی عمر کیا ہے 2006 کو اس کی پیدائش وہ میرے بھائی نہیں سچ میں میرے چھوٹے بھائی کے بارے میں اگر آپ لوگ کبھی میرے گھر آ جائیں وہ ابھی 2 کی عمر میں پوچھ لے کر کہیں گے کون سی بات تھی جو ہماری ان کو بتایا گیا پھر ان کے بعد کہا گیا کہ منظور پشتین 2017 میں انڈیا چلا گیا ہے اور وہاں پر ٹریننگ دی گئی ہے 2017 میں میں نے کتنے حجاجی یہاں دیے آپ کہتے ہیں ساتھ نہیں وہاں آ رہے ہیں میں نے ابھی تک بارڈرز نہیں دیکھے کہاں پر ہے کہاں پر نہیں ہے میرا تو ایک پاسپورٹ نہیں بنا ہے اور یہ کہہ رہے تھے پتا نہیں یار پیسے پہلے جو آپ کسی کے جب سے نہیں اتنا مینجمنٹ ہو دوسری بات پیسے جمع چندے پہ ہوتا ہے لیکن چندے پہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں جلسے کی یہ نوجوان یہاں پر کھڑے ہیں اس میں سے کوئی ایک بھی شاید بندہ نہیں جس نے اس میں اپنا خرچہ نہیں کیا کرایہ نہیں دیا ہو یا کوئی اور یہاں پر اپنی یعنی جمع خرچ پر اپنی اس پر ہم کرتے ہیں باقی جو فنڈنگ کی بات ہے کہ دنیا سے اس کو فنڈنگ مل رہی ہے ہمیں کوئی فنڈنگ نہیں ملا ہے نہ ہم نے لیا ہے لیکن یہاں پر انسانی حقوق کے لیے دنیا میں کوئی تحریک اٹھے ان کے لیے تو فنڈنگ جائز ہے پاکستان خود تو یہاں پر جنگ کے لیے فنڈنگ لیتا ہے جنگ کرنے کے لیے فنڈنگ لیتا ہے اور امن کے لیے کوئی خود اپنے جیب سے پیسے دے دے تو بھی اس پر الزام آ سکتا ہے 33 ارب ڈالر کم وہ نہیں ہوتا ہے یہ ہماری طرف سے تانا نہیں ہے یہ ایک تاریخی حقیقت ہے
جواب دیتا ہوں میں احسان الحسان کیسے بات کروں گا یہ جب آ رہے تو ایسے نہیں آئے ہیں علی وزیر کی فیملی یہ وہی فیملی ہے جو 2004-05 میں ازبک تاجک اس کے خلاف سب سے بڑا لشکر کشی کس نے کی اس کا سٹڈی کیا ہے یہی تو مسئلہ ہے کہ پتہ ہی نہیں ہمیں علی وزیر کا سردار ہے وہ اپنے علاقے کا اس دور انہوں نے لشکر کشی کی وانا سے ازبک تاجک کو بگایا وہاں سے 164 شہادتیں دیے آپ کہتے ہیں کیوں اس نے دیا میں کہتا ہوں 164 شہادتیں صرف 4 دن میں ہوئی ہے ہمارے چولہا سے مشان کی کہنے پر مذاق کرنے پر نہیں اڑائے گئے این پی کے لوگوں کو یوں نہیں مارا گیا کہ انہوں نے مذاق کیا تھا یہاں پر دہشت گردی کے خلاف پشتون عوام نے جتنے قربانیاں دیے اس نے کس نے نہیں دیے اب اس علی وزیر کے والد کو کس نے مارا یہی بات ہے کہ ایک طرف سے دہشت گردوں کی مخالفت کرنے والے میں بتاتا ہوں خونازار ایک ہمارے علاقے کا ملک تھا وہ طالبان انہوں نے بند کیے کہ یہاں ہمارے گاؤں میں طالبان ہیلیکاپٹر سے اس کے گھر پر حملہ ہو گیا اس کے گھر کے بچے بھی تھے اس میں وہ شہید ہو گئے یہ اس طرح کتنا ہوا ہے آپ مومند علاقے میں کبھی پوچھے وہ کوئی صاحب جو مشران تھے وہ کس طرح وہ کس چیز کے فیصلے کے لیے اکٹھا ہوئے تھے کہ ان پر اوپر سے آ گئے اور اس طرح جو ہمارے مشران قتل ہوئے ہیں وہ کیا یوں مذاق کر رہے تھے انہوں نے ڈیفینس کیا ہے ہمارے یہاں پر پشتون وطن میں اس علاقے میں فوج پہلے گئی نہیں ہے جہاں پہلے لشکر کچھ خود نہیں کیا آپ توری قبائل سے پوچھے کہ انہوں نے کتنے وہ کیے خورم ایجنسی میں آپ لکی مروت سے پوچھے کہ ایک دن اس نے 150 شہادت دیے ایک والی بال گراؤنڈ میں ہم نے جتنے یہاں پر پشتون وطن کے لوگوں نے جتنے یہاں پر دہشت گردوں کو مار بگانے کی کوشش کی کسی نے نہیں کی ہم نے کسی احسان الحسان کو بنگلہ نہیں دیے یہ ان لوگوں نے دیے جو آج ہاں لوگ جو وہاں پر لوگوں کے سر کاٹ جا رہے تھے آج بھی وہاں پر ان کو ٹھیکے بھی ملتے ہیں ان کے بڑے بڑے نام بھی ہیں اور وہ کھیل تو میں نے پہلے بھی یہی بات کی تھی ایک انٹرویو میں کہ جب ریاست پالیسی غلط ہو تو پھر تعلیم یافتہ لوگ بھی پاگل بن جائیں گے ان کا حصہ بن جائے جب ریاست کی پالیسی نہیں تھی تو 1950 سے لے کر 1960 تک یہاں پر کسی نے بندوق نہیں اٹھایا تھا کسی کے خلاف لیکن جب ریاست کی پالیسی آئی آپ اتنے بڑے جنگ کو یوں موس کسی کے گھسنے اور آنے کی بات نہیں کر سکتے اس کے پورے بڑے بڑے ملکوں کی امریکہ سے لے کر پاکستان تک ہی لوگ بہت خوب بہت خوب اور پھر ان کے نام کیا تو پشتونوں کے قتل پشتونوں کو مارو اور پھر کہو کہ اور آج ہم کس سے پوچھیں ہمارے دور کے اچھے تھے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہم نے ٹکڑے اٹھا کر اب اس کا قاتل وہاں پر پھر رہے ہیں فوج ان کے ساتھ ہے ہم کیا کریں تو پورا من ہے پی ٹی ایم پاٹا میں اتنا قوت رہے ہیں ہاتھ ڈال کر اس کی گریبان پکڑ کر پاٹ سکتا ہے مگر کیونکہ ہم یہاں پر یہ جو پالیسی جا رہی ہے یہ کراچی کا کسی سے پوچھے کیا حال تھا یہ تو پی ٹی ایم کے بعد جب تھوڑا آواز اٹھا تب یہی حال ہو گیا کراچی چھوڑ اسلام آباد اور پنڈی کے سبزی منڈیوں میں کیا ہوتا ہے یہاں آپ بھی تانے میں جاؤ ہمیں پر بھی پھر پشتونوں کو اندر کیا ہوتا ہے میں یہ چیز ریکارڈ پر نہ لائے شاید اس بندے کو یہاں پر اولس یار مجھے بتا رہا تھا کہ جب یہاں پر یہ تھے اسلام آباد میں گرفتار کیا گیا تو مجھے وہ